بسم الله الرحمن الرحيم. محترم حاضرین جمعہ، میرے عزیز اسلامی اور ملی بھائیوں، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی سب سے بڑی نعمت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اسلام سے سرفراز کیا، ہم مسلمان ہیں اور اسلام کے ماننے والے ہیں، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی سب سے بڑی نعمت ہے۔ اور یہ نعمت ایسی ہے جو ہم سے تقاضا کرتی ہے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کا اس نعمت پہ شکر ادا کریں، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید کے اندر فرماتا ہے، لئن شکرتم لازیدنکم وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ، کہ اگر تم شکر ادا کرو گے تو میں تمہیں مزید نوازوں گا، اور اگر تم کفر اور انکار کرو گے، ناشکری کرو گے، تو میرا عذاب بہت ہی زیادہ سخت ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ نعمت ہے کہ ہم ایک ایسے گھرانے میں پیدا ہوئے جو مسلم گھرانہ تھا، اور اسی مسلم گھرانے میں ہماری تربیت ہوئی، اور اسی تربیت کے نتیجے میں ہم مسلمان ہیں اور اسلام کے پابندی ہیں۔ اسلام کی پابندی اور اسلام کے دائرے میں رہنا اور ہدایت کا مل جانا، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی سب سے بڑی نعمت ہے۔ ہدایت کیا ہے؟ ہدایت یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو مکمل طور پہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سپرد کر دیں۔ ہدایت یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو مکمل طور پہ اسلام کے تابع بنا لیں۔ ہدایت یہ ہے کہ ہم شریعت کے ہر معاملے میں شریعت کو مقدم کریں اور اپنی عقل، اپنی خواہش کو پیچھے رکھیں، یہی ہدایت ہے۔ اور اسی ہدایت کی دعا ہم ہر نماز کے اندر، بلکہ نماز کی ہر رکعت میں اللہ تعالیٰ سے کرتے ہیں۔ ہم اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرتے ہیں کہ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، کہ اے اللہ، اے رب العالمین، اے مالک یوم الدین، تو ہمیں صراط مستقیم پر قائم اور ثابت رکھنا۔ ہدایت مل گئی، ہم اسلام کے اندر داخل ہو گئے، تو اسلام میں داخل ہونے کے بعد اس کا شکر یہی ہے کہ ہم صراط مستقیم پہ ثابت قدم رہیں اور اسی ہدایت کو ہمیشہ اپناتے رہیں۔ اے رب العالمین، ہمیں صراط مستقیم پر باقی اور قائم رکھنا، یہ ہدایت جو ملی ہوئی ہے اس ہدایت کو ہمیشہ ہمارے ساتھ رکھنا۔ یہ ہدایت کیا ہے؟ صراط مستقیم کیا ہے؟ صراط الذین انعمت علیہم، یہ ان لوگوں کا راستہ ہے جن پہ تو نے انعام کیا ہے، اور یہی اصل میں ہدایت کو سمجھنے کا ذریعہ ہے۔ ہدایت ہمیں مل چکی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہم مسلمان ہیں، لیکن جس راستے کو ہم اپنائے ہوئے ہیں، کیا وہ حقیقت میں ہدایت کا راستہ ہے، یا ہم ہدایت کو راستے کو چھوڑ کر دوسرے راستے کو اپنائے ہوئے ہیں، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ صراط الذین انعمت علیہم کے اندر اسی راستے کی بات کی گئی ہے، ہدایت کے راستے کی بات کی گئی ہے۔ جو ہدایت ملتی ہے تو آدمی کامیاب ہو جاتا ہے، دنیا کے اندر بھی اور آخرت کے اندر بھی۔ یہ ہدایت ان لوگوں کے راستے کو اپنانے میں ہے، ان لوگوں کے راستے میں چلنے پہ ہے جن پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انعام کیا ہے۔ یہ کون لوگ ہیں؟ ان کا ذکر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک دوسری آیت کریمہ کے اندر فرمایا ہے، اولئک الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، کہ سیدھا راستہ کن کا ہے، کن پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انعام کیا ہے؟ وہ انبیاء کرام ہیں، صدیقین ہیں، صالحین ہیں،
اور ان کی رفاقت دنیا کے اندر بھی اور آخرت کے اندر بھی بہت ہی بہترین رفاقت ہے۔ اب یہیں سے ہدایت کے راستے کی تعین ہو جاتی ہے کہ ہدایت کا راستہ کیا ہے۔ ہدایت کا راستہ انبیاء کرام کا راستہ ہے۔ انبیاء کرام کا طریقہ کیا تھا؟ انبیاء کرام کا طریقہ یہ تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے جو بھی باتیں نبی کو دی جاتی تھی، نبی اس بات کو قبول کرتا، اس پہ عمل کرتا اور لوگوں کو اس کی تبلیغ کرتا۔ آپ دیکھیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں کیا چیز تھی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صحابہ کرام آتے اور صحابہ کرام آنے کے بعد آپ سے سوال کرتے۔ اگر قرآن کریم کے اندر اس سوال کا جواب موجود ہوتا، پہلے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وحی آ چکی ہوتی تھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کے مطابق اس سوال کا جواب دیتے۔ اگر وحی نازل نہیں ہوتی اور پہلے سے وحی نہیں آتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم انتظار کرتے تھے، انتظار کرتے کہ وحی نازل ہو، اور وحی نازل ہونے کے بعد پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس سوال کا جواب دیتے تھے۔ وحی نازل نہیں ہوئی، پہلے سے بھی کوئی حکم قرآن مجید کے اندر موجود نہیں ہے، تو اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم اجتہاد کرتے، اور اجتہاد کے نتیجے میں کبھی اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی موافقت میں قرآن نازل کرتا، اور کبھی ایسا بھی ہوتا کہ آپ کسی کے مشورے پہ عمل کرتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کے تعلق سے ڈانٹ بھی دی جاتی تھی۔ گویا مکمل طور پہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس بات کے تابع تھے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم تھا۔ صدیقین کے معاملے کو دیکھیں تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب اسراء اور معراج سے متعلق سوال کیا گیا کہ آپ کے ساتھی یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ایک ہی رات کے اندر ان کو مسجد اقصیٰ تک اسراء کرائی گئی اور پھر اس کے بعد رب تعالیٰ تک معراج کرائی گئی، تو اب یہ بات کیسی ہے؟ کیسے آپ تصدیق کر سکتے ہیں کہ ایک شخص کو ایک ہی رات میں مہینوں کا سفر کیا جائے اور اس کے بعد رب تعالیٰ تک پہنچا دیا جائے؟ حضرت صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا کہتے ہیں کہ آسمان سے جو خبر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتی ہے، آسمان سے جو وحی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس نازل ہوتی ہے، میں اس کی تصدیق کرتا ہوں، تو یہ بہت ہی آسان چیز ہے۔ یہ وہ طریقہ ہے، یہی حقیقت میں ہدایت ہے۔ اگر آپ کے سامنے قرآن کی بات آ گئی، آپ کے سامنے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات آ گئی اور آپ مین وعن تسلیم کر لیتے ہیں، چاہے وہ آپ کے عقل کے اندر داخل ہوتی ہے یا نہیں، چاہے آپ اسے سمجھ پاتے ہیں یا نہیں سمجھ پاتے، چاہے اس کے مقصد اور حکمت کو آپ جان پاتے ہیں یا نہیں جان پاتے، آپ کے پاس وحی آ گئی، قرآن کی بات آ گئی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت آ گئی، آپ کے سامنے صحابہ کرام کے فہم، ان کی سمجھ، ان کے عمل کو ڈال دیا گیا، اس کے بعد آپ کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے، صرف یہی صراط مستقیم ہے، یہی ہدایت کا راستہ ہے۔ اگر آپ اس پہ چلتے ہیں تو ایسی صورت میں آپ ان لوگوں میں شامل ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مہتدین میں شمار کیا ہے، ہدایت پانے والوں میں شمار کیا ہے۔ آپ کے اس عمل کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو ہدایت یافتہ لوگوں میں شامل کرے گا۔ قرآن کریم کے تعلق سے قرآن کریم خود کہتا ہے ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، کہ اس کتاب کے تعلق سے کوئی شک نہیں ہے کہ رب تعالیٰ کی طرف سے نازل ہوئی ہے، اس کے اندر حق بات کو ذکر کیا گیا ہے، اس کے اندر اسلام اور شریعت کو ذکر کیا گیا ہے، اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے، یہ ہدایت ہے، یہ ہدایت ہے متقیوں کے لیے۔ آپ قرآن کریم کو لے لیتے ہیں، قرآن کریم کی باتوں کو قبول کرتے ہیں، اس پہ عمل کرتے ہیں، تو آپ ہدایت پہ ہیں۔ ہدایت اسے ہی ملتی ہے جو ہدایت کے راستے پہ چلنا چاہتا ہے۔ راستہ واضح کر دیا گیا، صراط مستقیم آپ کے سامنے رکھ دی گئی،
صراط مستقیم کا بیان بھی ہے، اب آپ اس راستے پہ چلتے ہیں تو آپ ہدایت کے راستے پہ چلتے ہیں، آپ اس راستے کو تلاش کرتے ہیں تو آپ ہدایت کو تلاش کرتے ہیں۔ اہدنا الصراط المستقیم، یہ دعا بھی ہے اور آپ کے لیے عمل کرنے کا طریقہ بھی ہے۔ اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ترکت فیکم امرین لن تضلوا ما ان تمسکتم بهما کتاب اللہ و سنتی، کہ میں تمہیں دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، جب تک تم ان دو چیزوں کو مضبوطی سے تھامے رہو گے کبھی بھی گمراہ نہیں ہو سکتے، کبھی بھی گمراہی نہیں ہو سکتی ہے، کبھی بھی صراط مستقیم سے ہٹ نہیں سکتے، کبھی ہدایت سے ہٹ کر گمراہی میں نہیں جا سکتے ہیں۔ دو چیزیں ہدایت کا وہ مینار ہیں کہ اگر کوئی شخص سے اسے مضبوطی سے تھامے رہا اور اس سے روشنی حاصل کرتا رہا تو ہمیشہ اسے ہدایت ملتی رہے گی۔ دو چیزیں کیا ہیں؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کتاب اللہ و سنتی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی کتاب اور اپنی سنت کو یہ وہ دو چیزیں قرار دیتے ہیں کہ کبھی بھی آپ گمراہ نہیں ہوں گے۔ یہ بات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری وصیت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی آخری زندگی میں کئی وصیتیں کی، ان میں یہ وصیت بھی شامل تھی کہ میں تمہیں دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، اگر تم ان کو مضبوطی سے تھامے رہو گے تو کبھی بھی گمراہ نہیں ہوگے۔ جو شخص قرآن کو لیتا ہے، جو شخص نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو لیتا ہے وہ کبھی بھی گمراہ نہیں ہوگا۔ لیکن قرآن سنت کو لینے کا جو طریقہ ہے وہ طریقہ یہ نہیں ہے کہ آپ اپنی سمجھ کے مطابق، اپنی عقل کے مطابق، اپنے فہم کے مطابق آپ قرآن سنت کو لے لیں گے۔ یہ آزادانہ ماحول جو آج کے زمانے میں پیدا ہو رہا ہے کہ ہم قرآن کریم کی تفسیر کو کھول کر جس طریقے سے چاہتے ہیں معنی حاصل کر لیتے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی جس طریقے سے چاہتے ہیں تعبیر اور تشریح کر لیتے ہیں، یہ آزادانہ ماحول نہیں ہے۔ اس لیے کہ قرآن کریم کے اندر خود اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہدایت کا ایک راستہ اور متعین کیا ہے جو قرآن سنت کے ساتھ ہے، اور قرآن سنت کو سمجھنے کا وہ ذریعہ ہے، وہ دروازہ ہے جس سے آپ پہ قرآن سنت کی سمجھ کی طرف داخل ہو سکتے ہیں۔ قرآن کریم کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے صحابہ کرام کے مقام کو بہت اونچا بیان کیا ہے، اس لیے اگر کوئی شخص صحابہ کرام پہ تنقید کرتا ہے تو اسے اپنے اسلام، اپنے ایمان پہ بھی غور کرنا چاہیے۔ کسی بھی ایک صحابی پہ اگر آپ نے تنقید کی تو آپ اپنے ایمان کو بھی دیکھیں، آپ اپنے اسلام کو بھی دیکھیں کہ کیا حقیقت میں ایمان باقی رہ گیا ہے، کیا حقیقت میں اسلام میرے دل کے اندر باقی رہ گیا ہے یا نہیں۔ اس لیے کہ یہ آپ کے ایمان کا معیار ہیں، آپ کی ہدایت کا معیار ہیں، کتاب و سنت کے سمجھنے کا معیار ہیں۔ اسی دروازے سے داخل ہو کر آپ کتاب و سنت کو سمجھ سکتے ہیں ورنہ نہیں سمجھ سکتے۔ صحابہ کرام کا جو مقام ہے، کبھی آپ دیکھیں قرآن کریم کے اندر پڑھیں، کبھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان مبارک سے نکلے ہوئے الفاظ کو آپ پہ اپنے کانوں میں کھولیں تو آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ صحابہ کرام کی اسلام کے اندر کتنی اہمیت اور کتنی فضیلت ہے۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ آج جو اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، جو اپنے آپ کو ہدایت کے راستے پہ سمجھتے ہیں، وہ صحابہ کرام پہ تنقید کرتے ہیں یا بعض صحابہ کرام پہ تنقید کرتے ہیں، جبکہ قرآن کریم کے اندر قرآن اور حدیث کو سمجھنے کا جو معیار بیان کیا گیا ہے وہ صحابہ کرام کو، صحابہ کرام کو معیار بنایا گیا ہے۔ قرآن کریم کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدُوا۔ قرآن جس وقت نازل ہوا صحابہ کرام ہی موجود تھے، صحابہ کرام کو مخاطب کر کے کہا گیا کہ اگر لوگ آپ کے ایمان کی طرح ایمان رکھتے ہیں، ایمان کے اندر ایمان کی چیزیں اور باتیں بھی شامل ہیں، اسلام کی باتیں بھی شامل ہیں، اسلام اور ایمان دونوں ایک ہی چیز ہیں،
ایمان کے اندر قول بھی شامل ہے، آپ کا عمل بھی شامل ہے۔ اسی لیے ایمان کے تعلق سے کہتے ہیں، علماء سلف کا عقیدہ ہے کل ایمان و قول و عمل، کہ ایمان صرف زبان سے لا الہ الا اللہ کا اقرار نہیں ہے، بلکہ آپ کا عمل بھی، آپ کی نمازیں بھی، آپ کے روزے بھی، آپ کی عبادات بھی، آپ کے معاملات بھی، آپ کے لین دین بھی، آپ کے اخلاق بھی، آپ کا کردار بھی، یہ سب کے سب ایمان کے اندر شامل ہے۔ اگر آپ کا ایمان صحابہ کرام کے ایمان کی طرح ہے، فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا، ہدایت کیسے ملتی ہے اور کسے ملتی ہے؟ ہدایت اسے ملتی ہے جس کا ایمان صحابہ کرام کے ایمان کی طرح ہو، جس کا عقیدہ صحابہ کرام کے عقیدے کی طرح ہو، جس کی عبادتیں صحابہ کرام کی عبادتوں کی طرح ہو، جس کی نمازیں، جس کے روزے، جس کے صدقات، جس کے تلاوت قرآن، یہ صحابہ کرام کے عمل کی طرح ہو۔ اگر آپ کا ایمان، آپ کا عقیدہ، آپ کی عبادتیں، آپ کے معاملات اور لین دین، آپ کے آپسی تعلقات، آپ کے اخلاق، آپ کے کردار، یہ صحابہ کرام کے مطابق ہیں، تو ایسی صورت میں آپ ہدایت پہ ہیں۔ صحابہ کرام کس چیز کو رہتے تھے؟ قرآن کو اور حدیث کو۔ لیکن صحابہ کرام کو اللہ تبارک تعالیٰ نے معیار بنایا ہے کہ آپ کو قرآن کو سمجھنا ہے تو صحابہ کرام کے سمجھ کی طرح سمجھنا ہے، کسی آیت کی تفسیر اپنے اعتبار سے نہیں کرنی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دعا دی تھی، اللہم فقہ فی الدین وعلمہ التاویل، کہ اے اللہ انہیں دین کی سمجھ دینا اور قرآن کی تفسیر کا علم عطا کرنا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تفسیر، آپ کو قرآن کو سمجھنا ہے، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر صحابہ کرام کی تفسیر کو لیجئے، آپ کو کسی حدیث کو سمجھنا ہے، دیکھیے صحابہ کرام اس حدیث پہ کس طریقے سے عمل کرتے تھے، آپ بھی عمل کیجئے، فَقَدِ اهْتَدَوْا، آپ ہدایت پہ ہیں، ہدایت کے راستے پہ آپ جا رہے ہیں، ہدایت کا راستہ آپ کو مل گیا ہے۔ وَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ، قرآن سنت سے نہیں، اگر آپ نے فہم صحابہ سے، صحابہ کرام کے عمل اور عقیدے سے، صحابہ کرام کی جو سمجھ ہے قرآن سنت سے، اس سے آپ نے اعراض کیا، آپ کا عقیدہ صحابہ کرام کے عقیدے سے الگ ہے، آپ کی نماز صحابہ کرام کے نماز سے الگ ہے، آپ کا روزہ صحابہ کرام کے روزے سے الگ ہے، آپ تلاوت قرآن میں وہ چیزیں شامل کرتے ہیں جو صحابہ کرام نے نہیں کی، فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ، اگر اعراض کیا، صحابہ کرام کے راستے کو چھوڑ کر دوسرا راستہ اختیار کیا، آپ نے اپنے عقیدے کے راستے کو بدل لیا، اپنے عمل کے راستے کو بدل لیا، اپنے اخلاق، اپنے کردار کے راستے کو بدل لیا، فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ، آپ کٹ کے الگ ہو گئے، اسلام کا ستون اپنی جگہ پہ باقی ہے، اسلام کی عمارت اپنی جگہ پہ قائم ہے، اسلام کا شجر طیبہ اپنی جگہ پہ قائم ہے، آپ کٹ کے الگ ہو گئے، فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ، پھٹ کے الگ ہو گئے۔ جیسے لاٹھی ہوتی ہے، لاٹھی کو پھاڑ دیا جاتا ہے تو ایک حصہ الگ ہو جاتا ہے، یہ شقہ بولا جاتا ہے، کٹ کے آپ الگ ہوئے، اسلام نہیں، ہدایت پہ نہیں، ہدایت اپنی جگہ پہ ہے، اسلام اپنی جگہ پہ ہے، قرآن سنت اپنی جگہ پہ ہے، آپ الگ ہو رہے ہیں۔ دوسرے الفاظ میں کہیں تو آپ صحابہ کرام سے اختلاف کر رہے ہیں، آپ کیا کر رہے ہیں؟ صحابہ کرام سے اختلاف کر رہے ہیں، اور اتنا ہی نہیں، اللہ تبارک تعالیٰ نے آگے دھمکی دی ہے، فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ، ایسے لوگوں کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ کافی ہیں۔ اسلام کہاں پہ ہے؟ ہدایت کہاں پہ ہے؟ بڑے واضح انداز سے معلوم ہو جاتے ہیں کہ قرآن سنت کو آپ صحابہ کرام کے فہم اور سمجھ کے مطابق لیں گے تو آپ بالکل ہدایت پہ ہیں۔ اگر کوئی شخص قرآن سنت کو صحابہ کرام کے فہم اور سمجھ اور عمل کے مطابق لیتا ہے تو بالکل ہدایت پہ ہے، قرآن کے کہنے کے مطابق ہدایت پہ ہیں۔
لیکن اگر کوئی شخص سے ہٹتا ہے ہدایت سے ہٹتا ہے، ہدایت اسے ملے گی جو قرآن سنت کو صحابہ کرام کے فہم کے مطابق لے، اور ساتھ ہی ساتھ کوشش کرنے کے باوجود والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، کہ جو لوگ ہمارے راستے میں کوشش کرتے ہیں تو ہم انہیں اپنے راستے کی ہدایت دیتے ہیں۔ آپ کوشش کریں، آپ سوچیں، آپ یہ بھی کریں کہ آپ تلاش کریں کہ صحابہ کرام کا راستہ کیا ہے جو کتاب و سنت کے مطابق ہے، اسی راستے کو آپ لیں، آپ مطمئن ہو جائیے۔ قرآن کہتا ہے کہ آپ ہدایت پہ ہیں تو آپ ہدایت سے ہٹ نہیں سکتے، آپ ہدایت پہ ہی رہیں گے۔ اور ساتھ ہی ساتھ قرآن کریم کی سورۃ فاتحہ میں جو دعا آپ کو بتلائی گئی ہے، اہدنا الصراط المستقیم، اس دعا کو بھی آپ اپنی دعاؤں میں شامل رکھیں۔ دعا کریں اپنے لیے بھی اور اپنے ان بھائیوں کے لیے بھی جو صراط مستقیم سے ہٹے ہوئے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی تھی کہ اے اللہ، تو ابو جہل یا عمر بن خطاب دونوں میں سے کسی ایک کے ذریعے سے اسلام کو قوت دے، ان کی ہدایت کے لیے دعا کی۔ وہ اس وقت شرک میں تھے، کفر میں تھے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کی برکتوں سے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام لائے اور اسلام کو قوت ملی۔ آپ بھی دعا کریں اپنے بھائیوں کے لیے، جن کو ہدایت نہیں ملی ہوئی ہے ان کے لیے آپ دعا کیجئے۔ آپ کے وہ مسلمان بھائی غیر مسلم جو ہٹے ہوئے ہیں راستے سے، آپ ان کے لیے دعا کیجئے، تو یہ دعا ایسی ہے جو ان کو ہدایت میں ڈال سکتی ہے۔ آپ سبب بنیں گے، آپ کے لیے اجر ہوگا، اور آپ خود ہدایت پہ رہیں گے اور دوسروں کو ہدایت پہ لانے کا سبب بن جائیں گے۔ سب سے جو اہم چیز ہے وہ یہ کہ اگر ہم رب تعالیٰ کی طرف پہ رجوع کریں، رب تعالیٰ کے سامنے اپنی عاجزی کا اظہار کریں، اس لیے کہ ہدایت اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، ہدایت اللہ تبارک و تعالیٰ ہی دیتا ہے، کوشش ہماری ہوتی ہے اور دعائیں ہماری ہوتی ہیں۔ اس کوشش کے نتیجے میں اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ہدایتوں سے نوازتا ہے، اس لیے کہ واللہ یہدی من یشاء الی صراط مستقیم، اللہ تبارک و تعالیٰ جس کو چاہتا ہے سیدھے راستے کی طرف ہدایت دیتا ہے۔ اور جب دعا کرتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ دیکھتا ہے کہ میرا یہ بندہ میری طرف رجوع کر رہا ہے، ویہدی الیہ من اناب، کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب رجوع کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اسے ہدایتوں سے نوازتا ہے۔ تو آپ اللہ سے دعا کیجیے، یہ نہ سوچیں کہ آپ ہدایت پہ ہیں تو ایسی صورت میں آپ بالکل مطمئن ہو جائیں اور دعائیں نہ کریں۔ دعا کرنا بہت ہی ضروری ہے، کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ میں دو انگلیوں کے درمیان سارے دل ہیں۔ ان القلوب بین اصبعین من اصابع الرحمن یقلبها کیف یشاء، سارے دل، سارے انسانوں کے دل اللہ تبارک و تعالیٰ کی دو انگلیوں کے درمیان ہے، جیسے چاہتا ہے پلٹا دیتا ہے۔ آج ہدایت پہ ہیں، کل ہدایت سے بھٹک جائیں، ہمیں نہیں معلوم۔ آج کوئی شخص ہدایت پہ نہیں، کل ہدایت پہ آ جائے، یہ سب اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ تو جب ہم اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے دل کی سچائی کو دیکھے گا، ہمارے دل کی سچائی کو جانے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ وہ جانتا ہے، لیکن ہمارے اظہار کو دیکھے گا، ہماری دعاؤں کو، ہماری گڑگڑاہٹ کو، ہماری محتاجگی کو، اللہ تبارک و تعالیٰ جب دیکھے گا کہ یہ بندہ ہدایت پہ رہتے ہوئے میرا محتاج ہے، یہ بندہ ہدایت پہ چلنا چاہتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اسی راستے پہ چلائے گا۔ ہدایت اس انداز میں ملتی ہے، اور یہی اس کا طریقہ ہے، ہدایت لینے کا بھی اور ہدایت پہ باقی رہنے کا بھی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اور آپ کو صراط مستقیم پہ قائم رکھے، اسی پہ ہمیں موت عطا فرمائے۔ آمین۔ بارک اللہ لی و لکم فی القرآن العظیم ونفعنی و ایاکم ما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم۔